الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم. محترم ناظرین کرام، بزرگو، نوجوان بھائیو، قابل احترام ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تفہیم حدیث کے اس مخصوص پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. اس حدیث کی روایت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کی ہے، اور حدیث کی دو مشہور کتابیں بخاری اور مسلم نے اس حدیث کو اپنے یہاں نقل کیا ہے. عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے بارے میں ہم بہت کچھ جانتے ہیں. یہ ہمارے راوی ہیں، الامام الفقیہ آپ کو کہا جاتا ہے. غیر معمولی سوجھ بوجھ کے آپ حامل تھے. آپ کا نام عبداللہ ابن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہما ہے، کنیت ابو عبد الرحمن ہے. بچپن میں آپ نے اسلام قبول کیا تھا. اسلم وهو صغیر، آپ بہت چھوٹے تھے اسی وقت آپ نے اسلام قبول کیا تھا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے موقع پر انہوں نے اپنے والد محترم یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہجرت کی، اور اس وقت آپ بہت چھوٹے تھے اور اس وقت آپ بالغ نہیں ہوئے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کے لیے آپ ضرب المثل ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بھی کام چھوٹے چھوٹا کیا ہو، آپ اس کو کرنا چاہتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر میں تشریف لے گئے ہوں اور آپ نے کہیں بیٹھ کر کے آرام کیا ہو، آپ وہاں بیٹھ کر کے آرام کرتے تھے. کیوں؟ نیت یہ ہوتی کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر لوں. آپ کے بہت سارے واقعات اس سلسلے میں موجود ہیں سیرت کی کتابوں میں. ایک اور خوبی آپ کی یہ تھی کہ آپ کھانا اس وقت تک نہیں کھاتے تھے جب تک کہ کوئی مسکین آپ کے دسترخوان پر لا کر کے بیٹھا نہیں دیا جاتا تھا. غیر معمولی بات ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا اس وقت تک نہیں کھاتے تھے جب تک کہ کوئی مسکین، کوئی بھوکا، کوئی نادار آپ کے دسترخوان پر بٹھا نہ دیا جائے. بلواتے تھے، جب وہ آ جاتا تھا تب کھانا کھاتے تھے. آپ سے جو حدیث کی کتابوں میں روایت منقول ہے اس کو اگر پورا اکٹھا کیا جائے تو اس کی پوری تعداد 1630 حدیث بنتی، 1630 حدیث ہے. آج کی اس حدیث کی جو روایت جن بزرگوں نے کی ہے اپنی کتابوں میں وہ امام بخاری اور امام مسلم ہیں. بخاری شریف کا پورا نام ہے الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہ و آدابہ. امام بخاری کا پورا نام ہے محمد بن اسماعیل البخاری، کنیت ابو عبداللہ ہے. اور ہم جانتے ہیں کہ بخاری شریف کی ایک بڑی خوبی اور اس کا درجہ یہ ہے کہ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے، علماء کا تقریباً اتفاق ہے کہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کی کتاب کے بعد سب سے اتھینٹک کتاب بخاری شریف. جملہ احادیث جو بخاری شریف میں ہیں ان کی تعداد 7397 ہے، 7397. یہ تکرار کے ساتھ جو احادیث آئیں، لیکن اگر تکرار نکال دیا جائے تو احادیث کی مجموعی جو تعداد ہے بخاری شریف کی وہ 4000 بنتی ہے. اور آپ یہ جانتے ہیں کہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے 600,000 حدیثوں میں سے ان احادیث کا انتخاب کیا ہے جو ان کے معیار پر اترتی تھیں. امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے اس کتاب کو 25 سال کی محنت شاقہ کے بعد اس کو مرتب کیا ہے. بخاری شریف کے بعد مسلم شریف کا درجہ آتا ہے. یہ حدیث مسلم شریف میں بھی موجود ہے. مسلم کا پورا نام ہے
مسلم شریف جو کتاب ہے حدیث کی اس کا پورا نام ہے المسند الصحیح المختصر من السنن بنقل العدلی عن العدلی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مسلم شریف کا پورا نام ہے مسلم بن حجاج بن مسلم النسابوری، ابو الحسین ان کی کنیت ہے. مسلم شریف کی تکرار کے ساتھ جو احادیث کل ہیں 7275 ان کی تعداد ہے، 7275، اور تکرار اگر نکال دیا جائے تو کل تعداد ان کی 4000 بنتی. یہ بات بھی ہم جانتے ہیں کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کافی محنت اور مشقت کے بعد یہ مجموعہ تیار کیا ہے، اور آپ کو اس مجموعے کی ترتیب میں کل 15 سال لگے. اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کی خدمات کو قبول فرمائے، اور جو کچھ انہوں نے محنت کی ہے دین اسلام کی اور ہم تک جو سرمایہ حدیث پہنچایا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بہتر اجر دے اور جنت میں ان کا مقام بلند فرمائے، آمین. اب حدیث پاک کی طرف ہم آتے ہیں. عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امرت ان اقاتل، مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں قتال کروں، میں جہاد بالسیف کروں لوگوں سے، حتی یشہدو، یہاں تک کہ وہ گواہی دے دیں، اللہ الہ الا اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وان محمد رسول اللہ، اور محمد اللہ کے رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ یقیم الصلاۃ، اور وہ نماز قائم کرے، وہ یوت الزکاۃ، اور وہ زکوٰۃ دے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہیں ایک بات، نماز قائم کریں دو، زکوٰۃ دیں تین. فإذا فعلوا ذلك، جب وہ یہ کر لے، عصموا منی دماءهم، جب انہوں نے یہ مان لیا، یہ کر لیا، تو انہوں نے محفوظ کر لیا میری طرف سے اپنے خون کو، وہ اموالہم، اور اپنے مال، الا بحق الاسلام، سوائے اسلام کے حق کے. جان مال ان کی محفوظ، لیکن اگر انہوں نے کوئی ایسا کام کیا جس کی وجہ سے ان پر حد نافذ ہوتی ہے، جیسے ان کو مواخذہ ان پر ہوتا ہے یا ان کو سزا ملتی ہے، وہ تو ملے گی ہی. الا بحق الاسلام، سوائے اسلام کے حق کے، وہ حساب ہم اللہ تعالیٰ، اور ان کا جو حساب ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس. حساب کا مطلب یہ کہ اللہ رب العزت جو کچھ بھی ان کا کچا چٹھا ہے، جو ان کا اندرون ہے، جو ان کا باطن ہے، ظاہر ہے، سب کا حساب لینے والا ہے. محترم ناظرین کرام، یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ مجھ کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں، یہاں تک کہ وہ یہ باتیں مان لیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں کیوں تشریف لائے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے تاکہ اللہ تعالیٰ کا دین اس کے بندگان خدا تک پہنچا دیں، اور اللہ رب العزت کے دین پر چل کر کے دکھا دیں، اور نمبر تین، اللہ تعالیٰ کا دین زمین پر غالب کر کے دکھا دیں. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون، وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اس کو سارے ادیان باطلہ پر غالب کر دے، چاہے مشرکوں کو ناگواری کیوں نہ گزرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں اس لیے تشریف لائے تھے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے دین کو غالب کر دیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ شریف میں دین کا آغاز فرمایا، پھر آپ کو ہجرت کرنی پڑی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگیں لڑنی پڑی، پھر فتح مکہ جب ہوا تو اسلام کی تابانیاں عروج پر آئیں اور اسلام غالب ہوا، اور آخری حج میں دین مکمل ہوا. جب وہ آیت اتری تھی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے مکمل کر دیا اور اپنی نعمتوں کا اتمام کر دیا، اور اگر میں خوش ہوں طریقے زندگی کے طور پر کسی بھی سسٹم سے تو وہ اسلام. محترم ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین غالب کیا، دین قائم کیا. اب دین جو قائم کیا ہے، یہ دین اپنی ساری تابانیوں کے ساتھ، اپنی ساری رحمتوں کے ساتھ، اپنے سارے فیضان کے ساتھ چلے، بندگان خدا کو اس کا فائدہ ہو، بندگان خدا اس سے فیض یاب ہوں، یہ مطلوب ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف قائم کر دیا، عدل قائم کر دیا. اب اگر کوئی شخص عدل کو توڑنا چاہتا ہے، انصاف کو توڑنا چاہتا ہے، حق کے خلاف اٹھنا چاہتا ہے، باطل کا ساتھ دینا چاہتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لڑائی انہی کے ساتھ تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ میں زبردستی سب کو مسلمان بنا دوں، اللہ تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا تھا، لست علیہم بمسیطر، آپ داروغہ بنا کر کے نہیں بھیجے گئے ہیں. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، آپ جسے چاہے اسے ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جسے چاہتا اسے ہدایت دے گا. لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زور زبستی نہیں ہے.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کر دے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اپنائیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا پیغام اس کے بندوں تک پہنچانے کے لیے آئے تھے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اللہ تعالیٰ نے دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی۔ یہ جو آیات اور نصوص میں نے آپ کے سامنے پڑھے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ دین میں زور زبرستی نہیں ہے کہ زبرستی کسی کو مسلمان بنا دیا جائے، زبرستی کسی کو دین قبول کروا دیا جائے۔ یہاں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ شہادتین کہیں اور وہ نماز قائم کریں، زکات دیں، کا مطلب یہ ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف آ جائیں، دین قبول کر لیں یا پھر ذمی بن کر کے رہیں یا پھر جزیہ دیں۔ اس لیے کہ اب حق غالب ہو گیا ہے، دین لوگوں کے سامنے واضح ہو گیا ہے، اور دین کے راستے میں جو ہرڈلز ہیں، جو دشواریاں ہیں، اس کو دور کرنے کی ذمہ داری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ محترم ناظرین کرام، وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا، انشاءاللہ وقفے کے بعد ہم پھر حاضر خدمت ہوں گے اور حدیث کے سمجھنے کا اور اس کی تفہیم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أحينا بالهدى من ظلام الغرور، بزعم تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سب کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو؟ محترم ناظرین، مسلمان کو مسلمان بنانے کے لیے، وہ اخلاق و صفات جو رحمان کو پسند ہیں بتانے کے لیے، میں آپ کا دینی بھائی حافظ عبد القدیر عمری پروگرام لے کر کے آیا ہوں صفات عباد الرحمن۔ دنیاوی غفلت سے بیداری کے لیے ضروری ہے کہ ہر مسلمان پرکھے شریعت کی کسوٹی پر اپنا ایمان۔ عباد الرحمن کل رات 8:30 اور دوبارہ دوپہر 1:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ میرج او ڈیوس، سولوشن او پرابلم، ہیون او ہیل، یو چوز بیوٹی، wealth, family status, virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half کل رات 8:00 اور دوبارہ صبح 10:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ کیا ہے توحید کی زد؟ شین رات کاف، کیا ہے شین را اور کاف؟ سب سے بڑی جہالت ہے، سب سے بڑا جھوٹ ہے، سب سے بڑی لعنت ہے۔ معاشرے پر اس کے اثرات کیا ہیں؟ جہنم اس کا ٹھکانہ ہے۔ کیوں ہے انسان پریشان آج؟ جاننے کے لیے دیکھیے بکھرتا سماج کل شام 5:30 اور دوبارہ رات 12:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ محترم ناظرین کرام، وقفے کے بعد ہم پھر حاضر خدمت ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث پاک میں یہ فرمایا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ گواہی دیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور وہ نماز قائم کریں اور وہ زکوٰۃ دیں، جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زبردستی سب کو اسلام قبول کرا دیں۔ اسلام غالب ہو گیا، اسلام کے لیے ماحول تیار ہو گیا، اب اللہ رب العزت کی کبریائی بلند ہو رہی ہے، سب کو انصاف مل گیا، سب کو عدل مل گیا، اس زمین پر اللہ رب العزت کی تابانیاں، اس کی رحمتیں آ گئیں۔ اب کوئی شخص اگر اٹھ کر کے وہ چاہتا ہے کہ اس دین کو
اور یہ جو عدل و قسط قائم ہو گیا ہے اس کو بھنگ کرے، اس کو نقصان پہنچائے، تو یہ اس کو رائٹ نہیں پہنچتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں اس لیے تشریف لائے تھے کہ آپ حق و صداقت لوگوں تک پہنچا دیں. اب اگر لوگوں کو اس زمین پر رہنا ہے تو دو ہی شکل ہو سکتی ہے، یا تو وہ مسلمان ہو جائیں یا وہ ذمی بن کر کے رہیں اور جزیہ ادا کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کر کے دکھایا. دوسری بات جو یہاں کہی جا رہی ہوئی ہے کہ وہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں. نماز کے قیام اور زکوٰۃ کے دینے پر محترم ناظرین کرام، پچھلی جو احادیث اس میں بہت تفصیل کے ساتھ ہم گفتگو کر کے آ چکے ہیں کہ اقامت صلاۃ کا کیا مفہوم ہوتا ہے اور ایتائے زکوٰۃ کا کیا مفہوم ہوتا ہے، ہم یہاں ان باتوں کو ریپیٹ نہیں کر رہے. آگے فرما رہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ، جب وہ یہ کر لے جائیں، یعنی وہ شہادتین پڑھ لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں، تو انہوں نے اپنے خون کو اور اپنے مال کو محفوظ کر لیا ہم سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص کلمہ شہادت پڑھے اور جو شخص نماز روزہ کرے، جو شخص زکوٰۃ دے، اس شخص کی جان اور اس کی مال محفوظ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پہ یہ بھی کہا تھا کہ مومن وہ ہے جس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث میں فرمایا ہے کہ ہم ظاہر پر جائیں گے. یہاں کہا کہ جس نے یہ کہا، جس نے یہ گواہی دی، اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ویقیم الصلاۃ ویؤتی الزکاۃ، انہوں نے اپنے خون کو اور اپنے مال کو محفوظ کر لیا. اب پتا چلے کہ اندر سے آدمی نے ڈر کے مارے کر لیا، ہم اس کے مکلف نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس نے محفوظ کر لیا اپنے خون کو اور اپنے مال کو، الا بحق الاسلام، سوائے اسلام کے حق کے، وہ حساب ہم اللہ تعالیٰ، اور اس کا حساب اللہ تعالیٰ کے اوپر ہے. یعنی اندر سے وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، اندر سے وہ نماز پڑھ رہا ہے کہ نہیں، اندر سے وہ زکوٰۃ دے رہا ہے، تو اندر کا محرک اس کے ہے کہ نہیں، دل کے اندر بات بیٹھی ہے کہ نہیں، اس کا حساب اللہ تعالیٰ کے ذمے. الا بحق الاسلام کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے ایمان لانے کے بعد نماز قائم کرتے رہنے کے ساتھ ساتھ، زکوٰۃ دینے کے ساتھ ساتھ کسی کو قتل کر دیا نعوذ باللہ، یا کوئی ایسا جرم کر دیا جس کی وجہ سے اس پر حد جاری ہوگی، تو ہوگی، یہ شہادتیں، یہ نماز، یہ زکوٰۃ ادا کرنا اس کے لیے رکاوٹ نہیں ہوگی. الا سے آپ نے اس کو استثنا کر دیا، سوائے اسلام کا جو حق ہے وہ پورا کیا جائے گا. محترم دوستو اور ساتھیو، بزرگو، محترم ناظرین کرام، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے، اس حدیث میں غیر معمولی چیزیں ہمیں ملتی ہیں. مختلف جو اسلوب ہے اور مختلف جو انداز ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث کے بیان کرنے کا، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلوب کی ندرت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی بلاغت، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ فرماتے ہیں اس کے مضمون کی جامعیت اور اس کی حکمت کا پتہ چلتا ہے. اس پوری حدیث سے سب سے پہلی چیز جو ہمارے سامنے ابھر کر کے سامنے آتی ہے وہ یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں دین کو غالب کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہادتین اور اقامت صلاۃ اور ایتاء زکوٰۃ سے کم پر کمپرومائز نہ کریں. دوسری چیز جو اس حدیث پاک سے ہم تک ملتی ہے وہ یہ کہ حساب قائم ہوگا قیامت کے دن. دیکھیے یہ حدیث میں کہا گیا نا، وہ حساب ہم اللہ تعالیٰ، اور ان کا حساب اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے. اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ ایک دن ایسا آئے گا جس دن اللہ رب العزت میزان عدل پر ہوگا، اور اس دن حساب و کتاب قائم ہوگا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ذرہ برابر جو بھلائی کرے گا وہ بھی دیکھے گا، ذرہ برابر جو برائی کرے گا وہ بھی دیکھے گا. تیسری چیز اس پوری حدیث سے یہ نکل کے سامنے آتی ہے کہ زکوٰۃ اگر کوئی شخص نہیں دیتا تو اس سے قتال کیا جائے گا، جیسے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زکوٰۃ نہ دینے والوں سے قتال کیا تھا. اس کی بڑی تفصیلات ہیں، میں ان تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا، لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیریڈ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کچھ لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے منع کر دیا تھا. زکوٰۃ دینے سے منع کرنے کا مطلب یہ ہے، بعض تو محدثین اور روایت کے جو شارحین ہیں وہ لکھتے ہیں کہ زکوٰۃ دینے سے منع نہیں کیا تھا، بلکہ انہوں نے کہا تھا ہم سینٹرل بیت المال میں نہیں بھیجیں گے، ہم یہیں پر اپنا انتظام کر کے یہیں پر خرچ کر لیں گے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جیسے تم کرتے تھے ویسے ہی تمہیں کرنا پڑے گا، یہاں تک کہ اگر اونٹ کو باندھنے والی رسی بھی تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیتے تھے میں بھی وہ لے کے چھوڑوں گا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جانشین تھے، خلیفہ تھے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے جہاد کیا زکوٰۃ نہ دینے والوں سے.
تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ زکات دیں. تو زکات اگر کوئی نہیں دیتا تو اس سے قتال کیا جائے گا. ایک بات اور حدیث سے ابھر کر کے سامنے آتی ہے وہ یہ کہ ظاہر پر اسلام کا دار و مدار ہے. کوئی شخص اگر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے ہم اس کو زبان پر جائیں گے. ایک صحابی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈانٹا تھا اور کہا تھا ہل شققت قلبہ, کیا تم نے اس کا دل پھاڑ کر کے دیکھ لیا تھا کہ اس نے زبان سے صرف لا الہ الا اللہ کہا تھا اور تم نے اس پر وار کر دیا اور کام تمام کر دیا. جب اس نے کہا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو تمہاری تلوار کو رک جانا چاہیے تھا. تو اصلاً اسلام میں اعتبار ظاہر کا ہوگا اور باطن کا معاملہ اللہ رب العزت کے ذمے ہے. یہ بھی اس حدیث سے ملتا ہے. ایک اور بات جو اس حدیث سے ابھر کر کے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ شہادتین ہمیشہ شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, شہادتین کا ایک ساتھ آنا یہ اس کی اہمیت بتاتا ہے اور لازماً ایک ساتھ رہے گا. دیکھیے جب شہادتین کہیں بھی ہو تو ایک ساتھ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے اس کے بندے. تو یہ جو شہادتین آپ دیکھیں گے کہ شہادتین جگہ جگہ ایک ساتھ آتا ہے, یہ اس کی اہمیت ہے کہ صرف اللہ رب العزت پر ایمان لانا کافی نہیں ہے بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر بھی ایمان لانا ضروری ہے. ایک اور بات جو اس حدیث سے ہم کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ نماز زکوٰۃ کی شان کو یہاں بڑھانا ہے. شہادتین کے بعد دو ہی چیزوں کا تذکرہ ہے. یہاں دیکھیں آپ روزے کا تذکرہ نہیں ہے اور حج کا تذکرہ نہیں ہے, یہاں پر نماز اور زکوٰۃ کا تذکرہ ہے. تو نماز اور زکوٰۃ کی جو شان عظمت ہے اس کو بیان کرنا مقصود ہے. اور یہ بات ہم جانتے ہیں جیسا میں نے عرض کیا ہے پہلے, الصلاۃ حق اللہ, اللہ رب العزت کا حق ہے نماز, اور زکوٰۃ بندے کا حق ہے. اور اسی طریقے سے نماز بدن کا حق ہے اور زکوٰۃ مال کا حق ہے. نماز جو ہے وہ بدن کا حق ہے, بدن آدمی کا استعمال ہوتا ہے نماز میں, تو بدن کی جو ہے عبادت ہے یہ, اور زکوٰۃ مال کی عبادت ہے. ایک اور چیز جو حدیث نکل کر کے سامنے آتی ہے وہ یہ, نماز اور زکوٰۃ جو اس کو چھوڑے ان سے قتال کیا جا سکتا ہے. علماء نے اس پر بہت بحث کی ہے کہ بہت سارے لوگ جو نماز نہیں پڑھتے, جو زکوٰۃ نہیں دیتے کیا کریں گے, جو زکوٰۃ جو نہیں دیتے ان سے تو قتال کیا ہے. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے, علماء اس حدیث کی روشنی میں یہ کہتے ہیں کہ جو شخص نماز بھی چھوڑے اور نماز پابندی سے نہ پڑھے اس سے بھی قتال کیا جا سکتا ہے. اللہ اکبر, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے, تو ان کے سلسلے میں یہ حدیث بہت زیادہ اپنے اندر گویا کی شناعت رکھتی ہے اور ان کے لیے دھمکی رکھتی ہے. ایک اور بات جو اس حدیث سے ملتی ہے وہ یہ, اسلام خون اور مال دونوں کی حفاظت کرتا ہے اور اسی طریقے سے عزت کی بھی حفاظت کرتا ہے. ایک حدیث میں اور آتا ہے, یہاں تو صرف دماءہم و اموالہم کے الفاظ آئے ہیں یعنی خون اور مال, لیکن ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم علیکم حرام. یہ خطبے میں آپ نے, خطبے عظیم الشان خطبے میں آپ نے فرمایا تھا کہ تمہارا مال اور تمہارا خون اور تمہاری عزت تمہارے اوپر حرام. تو یہاں تو عزت کا مفہوم نہیں آیا, یہ عزت کی بات نہیں آئی اس میں, لیکن دیگر حدیث کو اگر آپ ملاتے ہیں تو تین چیزیں اسلام میں بڑی اہمیت کی حامل ہیں, ایک تو جان, دوسرا مال, اور تیسری عزت و آبرو. اور عزت و آبرو سے کھلواڑ کرنے والے جو لوگ ہیں اسلام نے ان سے سختی کے ساتھ نپٹنے کی بات کی ہے. ایک اور بات جو اس حدیث سے ہم تمام کو ملتی ہے وہ یہ کہ جو شخص شہادتین پڑھے اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ دے اس کو اسلام کے حقوق ملیں گے. اسلام کے حقوق تو ملیں گے اسے, اس کی جان محفوظ, اس کا مال محفوظ, اور دوسری باتوں کی عزت و آبرو محفوظ. لیکن اگر اس نے کوئی غلطی کی ہے, ایسی غلطی جو فوجداری قوانین سے وابستہ ہے, کسی کا حق مارا ہے یا کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے یا اس پر حد نافذ ہوتی ہے, تو وہ نافذ ہوگی. ایک اور بات جو اس حدیث سے ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ شہادتین جو کہا گیا ہے اس میں تذکرہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ قلب اور لسان دونوں سے اس کا تعلق ہے. ان یشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ویقیم الصلاۃ ویؤتی الزکاۃ, یہ جو باتیں کہی گئی ہیں. تو یہاں جو شہادتین کے بارے میں کہا گیا ہے, شہادتین واجب ہیں, دل میں بھی رہے اور زبان سے بھی رہے. دل کا معاملہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, لیکن اسلام کی شریعت اور اسلام کے جو تقاضے ہیں اور اسلام کے جو قوانین ہیں وہ ظاہر دیکھتے ہیں, لیکن
کہا گیا ہے کہ شہادتین کے بارے میں ضروری ہے کہ وہ دل میں بھی ہو اور زبان پر بھی ہو. البتہ یہ کہ اگر کوئی شخص زبان سے کہتا ہے تو ہم اس پر اعتبار کریں گے اور دل کی بات کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کریں گے. محترم ناظرین کرام, پروگرام کے اختتام کا وقت ہو رہا ہے. یہ حدیث پاک جس کی روایت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی تھی, ہم نے اس کو پڑھا سمجھا اور اس کی تفصیلات جاننے کی کوشش کی, اور حدیث کی روشنی میں جو کچھ بھی ہمارے لیے درس نصیحت ہے اس کو بھی جاننے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بارِ الٰہی ہم تمام کو اس حدیث کے سارے پہلوؤں پر غور فکر کرنے اور اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق ڈھالنے کی توفیق عنایت فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم اجمعین, واستغفروه انہ الغفور الرحیم, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.